آداب سامعین، ایک تازہ کلام پیش خدمت، ملاحظہ فرمائیں۔ کبھی انا کو دیکھیے پھولتے غبارے میں، ذوق نہ ہو تو رونق کیا ہوگی نظارے میں۔ نور خدا کیا ہے یہ تو موسیٰ ہی جانے، آفتاب کی روشنی تو یہاں ہے ستارے میں۔ مراسم بناؤ تو بہت سمجھ بوجھ کر یارو، جنبش ہوتی ہے کمزور سہارے میں۔ صدائے غیب بولی محدود لامحدود کیا ہے، جب رہتا ہے عقاب بھی فلک کے دائرے میں۔ اور مقتدی دوستو، اے مستر دل درس لے، تو پریشانی سے ہو جدا، سکون ملتا ہے کشتی کو ساحل کے کنارے میں۔ بہت شکریہ، خیریت سے رہیں، رب رکھا۔